بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم جی۔ تو بھائی آج میں کسان بھائیوں کے لیے ایک ٹریکٹر لے کر آیا ہوں۔ ٹریکٹر ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے۔ سامنے بمپر وغیرہ لگا ہوا ہے، چھت بھی لگا ہوا ہے ٹریکٹر کے اوپر، اور آگے والے ویل دونوں نارمل ہیں اور پیچھے والے ویل جو ہیں نا بالکل نئے ڈلے ہوئے ہیں۔ یہ گجرات کا نمبر ہے جناب، پنجاب کا، اور کاغذات اور بک وغیرہ اس کی بالکل کلیئر ہے، اور یہ اپنی اوریجنل کنڈیشن کے اندر ہے۔ یہ گیئر لیور دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی جو ہے صاف ستھرا ٹریکٹر ہے جناب۔ اس کی جناب ڈیمانڈ کر رہے ہیں تقریباً 7.5 لاکھ روپیہ۔ اگر کسی بھائی کی سمجھ میں آوے اور اس کو خریدنا چاہے تو ڈسکرپشن میں نمبر موجود ہے، آپ بھائی سے رابطہ کر کے اور بھی معلومات اس کے بارے میں حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔